बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि जैसे जैसे इलेक्शंस करीब आ रहे हैं तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। एक तरफ तो इमरान खान और बुशरा बीबी पर फ़र्द जुर्म आयद हो गई, जो उनका निकाह केस है उसमें जी जो समाअत हुई अडयाला जेल के अंदर, और जिसमें इमरान खान साहब जो हैं वो फिर फरमा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये जो खावर मानिका जो बुशरा बीबी के साबिक शोहर हैं, जिस तरह के इल्ज़ामात उन्होंने लगाए, मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं। देखें, जो खावर मानिका ने घटिया इल्ज़ामात लगाए हैं, मैं समझता हूं कि सियासत में हमेशा ज़ातियात पर बात नहीं होनी चाहिए, और किसी की ज़ाती ज़िंदगी, किसी की पर्सनल ज़िंदगी के ऊपर आप इस तरह से कमेंट्स करें या उसको आप मीडिया के ऊपर जाकर डिस्कस करें, इससे बेहुदा बात कोई हो नहीं सकती। जो खावर मानिका ने किया, जिस तरह के उन्होंने इल्ज़ामात लगाए, वो उन इल्ज़ामात के बाद मैं नहीं समझता कि कोई मुहज़्ज़ब और पढ़ा लिखा शख्स इसके ऊपर गुफ्तगू करेगा, बल्कि उसको इस गलाज़त भरी गुफ्तगू के ऊपर यकीन भी नहीं आएगा कि ये बातें अगर मीडिया में डिस्कस हो रही हैं और अगर ये हाईलाइट्स, ये खबरों की ज़ीनत बन रही हैं, मीडिया के ऊपर जाकर इन चीज़ों को डिस्कस किया जा रहा है। देखें, इमरान खान साहब से इख्तलाफ अपनी जगह, उनकी सियासत से इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन किसी की ज़ाती ज़िंदगी, किसी की पर्सनल लाइफ के ऊपर इस तरह से जाकर कमेंट करना या उसको पब्लिक करना या किसी की ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर हमला करना या उसमें इंटरफेयर करना, इससे बड़ी गलाजत कोई हो नहीं सकती। दूसरी खबर यह है कि शेख रशीद चिल्ले वली सरकार वो दोबारा गिरफ्तार हो गई है और उनको 9 मई के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया। ये शेख रशीद साहब जो है ना, ये वही सियासतदान है जिनकी पूरी इलेक्शन कैंपेन 2018 में इनके बेटी भाई जस्टिस मियां साकब निसार ने चलाई, और हनीफ अब्बासी को उन दिनों में इलेक्शन से पहले उसको सज़ा सुना दी गई, और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी, जिसको एफिजियन केस के अंदर सज़ा सुनाई गई। सर, असल मकसद पता क्या था? वो ये था कि इनकी सियासत को ख़त्म कर दिया जाए, इन लोगों को मलिया मेट कर दिया जाए। शेख रशीद साहब को स्पेस देनी थी और उनको वो स्पेस प्रोवाइड की गई, और वो किसने की? जस्टिस मियां साकब निसार ने। उसने पूरी इलेक्शन कैंपेन चलाई शेख रशीद की, और शेख रशीद जो हमेशा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा रहे, इस बार गलती करके इस बार इमरान खान के साथ खड़े हुए और उन्होंने कहा कि शायद इमरान खान साहब इतने पॉपुलर हो गए हैं कि उनके पीछे तो दुनिया बाहर निकल आएगी, सड़कों पर आ जाएगी, पाकिस्तान की आवाम तो सड़कों पर आ जाएगी, सड़कों पर जमे गफीर होगा और लोग सड़कों को ब्लॉक कर देंगे, लोग जो हैं वो प्रोटेस्ट करेंगे, अफवाज पाकिस्तान जो है वो तो कुछ भी नहीं है इमरान खान के मुकाबले में। लेकिन सर, शेख रशीद साहब की इस बार कोई माफ़ी नहीं है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट उन लोगों के नामों पर क्रॉस लगा चुकी है जिन्होंने 9 मई के वाक़यात करवाए और जो उसमें मुलव्वस थे। असल खबर की तरफ आते हैं जी, कि ये सारा कुछ जो हो रहा है, एक तो पहली बात कि शेख रशीद साहब जो हैं, उनकी एक वीडियो भी आई और उसमें वो बता रहे हैं ना, वो एक बयान आया कि जी मैं पहले ही बता रहा हूँ, ये मुझे गिरफ्तार कर लेंगे, मैंने जेल में इलेक्शन लड़ना है और मैं एक बार फिर चिल्ले पर जा रहा हूँ और वो मेरा जेल मेरा पता नहीं ससुराल है। इस तरह की खैर वो अजीब नॉन स्टॉप बातें जिस तरह की उन्होंने की हैं। सर, शेख रशीद साहब जो ये बातें कर रहे हैं कि मैं जेल जा रहा हूँ और मैं वहाँ से जाकर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूँगा, जेल जाएँ तो सर इनकी हवा निकल जानी है। 9 मई के जो इल्ज़ामात हैं, जो 9 मई के सहूलतकार हैं, जो 9 मई के मरकज़ी किरदार हैं, उनको कोई माफ़ी नहीं है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट इस बात को क्लियर कर चुकी है कि जिन्होंने 9 मई करवाया, जो इसमें इन्वॉल्व थे, जो इसमें मुलव्वस थे, जो इसमें बाकायदा तौर पर डायरेक्टली तौर पर इन्वॉल्व थे और जो इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे, हदायत दे रहे थे, जो ट्विटर के ऊपर ट्रॉल्स कर रहे थे, जो हैशटैग्स बना रहे थे, जो फौज पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगा रहे थे, जिन्होंने इमलाक को नुकसान पहुंचाया, जिन्होंने कोर कमांडर हाउस को जलाया, जिना हाउस को जलाया, जिन्होंने करोड़ों का नुकसान करवाया, उनकी कोई माफ़ी नहीं है सर। माफ़ी तलाफ़ी का सिलसिला ख़त्म हो चुका है, प्रोग्राम तो बढ़ गया है। और इसलिए ये मैं फिर बता दूं कि शेख रशीद साहब अब जेल में रहकर अगर वो ये समझते हैं कि वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे तो सर उनको सज़ा हो जानी है। इलेक्शन से तो वो फ़ारग, इलेक्शन वाला सिस्टम कोई नहीं चलना, इलेक्शन वाला सीन ही कोई नहीं है। शेख रशीद साहब वैसे ही फ़ारग हैं। अच्छा, चलते हैं जी असल खबर की तरफ। खबर ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी के ऊपर इद्दत में निकाह जो इल्ज़ाम खावर मानिका ने लगाया उनके साबिक शोहर बुशरा बीबी के, उस पर जी जेल में समाअत हुई और इमरान खान ने अदालत में कहा कि खावर मानिका को 6 साल बाद याद आया। वैसे बात तो ठीक की कि खावर मानिका सीनियर एंकर पर्सन शाहजेब के प्रोग्राम में आकर ये पर्सनल जो ज़ाती ज़िंदगी है उसको डिस्कस करें, उसके मामलात को डिस्कस करें और कह रहे हैं
کہ جی عمران خان صاحب تو ایسے تھے، وہ جی ایسے ہوتا تھا وہ. میں خیر الزامات کے اوپر دیکھیں میں اپنی زبان گندی نہیں کر سکتا، میں ان کے اوپر بات کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتا. جو باتیں انہوں نے کی اور جو ٹی وی پر آ کر انہوں نے کہا، میں اس پر بات کرنا ہی نہیں چاہتا سر. جو انہوں نے باتیں کی ہیں، انہوں نے کہا کہ جی عدت میں نکاح ہوا تھا، اور جو انہوں نے خیر الزامات لگائے، ان الزامات کی کوئی حقیقت تو ہے نہیں. اب یہ غلاظت برے کام ویسے شروع ہو چکے ہیں کیونکہ الیکشنز آ گئے ہیں، تو پوری الیکشن کیمپین اگر اس بنیاد پر ہونی ہے تو سر پھر تو لعنت بھیجنی چاہیے ایسے لوگوں کے اوپر جو سیاست کے اندر اس قسم کی غلاظت کو پروموٹ کر رہے ہیں، جو کسی کی ذاتی زندگی کے اوپر پرسنل اٹیک کر رہے ہیں، اور جو کسی کی زندگی کے اوپر اس طرح سے، کسی کی پرسنل لائف کے اوپر اس طرح سے کر رہے ہیں. سر ان کو خود سوچنا چاہیے کہ وہ کر کیا رہے ہیں، وہ کس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں، اور اگر یہ الزامات ثابت نہ ہو سکے تو پھر ان کی قانونی اور آئینی حیثیت کیا ہوگی. ان کو یہ سوچنا چاہیے. تو اڈیالہ جیل میں جی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کی پی ٹی آئی بانی اور بشرا بی بی سے متعلقہ غیر شرعی نکاح کیس کی سماعت ہوئی. فرد جرم کمرہ عدالت میں سول جج قدرت اللہ نے پڑھ کر سنائی. دیکھیں جی عمران خان اور بشرا بی بی پر اس کیس میں چارج فریم لگ چکا ہے، فرد جرم لگ چکی ہے، اور وہ جج قدرت اللہ نے جیل میں پڑھ کر سنائی. فرد جرم کے وقت پی ٹی آئی بانی کمرہ عدالت میں موجود تھے. بشرا بی بی کی غیر موجودگی پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا. عدالت نے بشرا بی بی کی حاضری سے استثناء کی درخواست خارج کر دی. عدالت نے کہا کہ بشرا بی بی کو آج طلب کیا گیا تھا، وہ کس کی اجازت سے کمرہ عدالت سے چلی گئیں، پتہ کریں. سوال کیا کہ پتہ کریں بشرا بی بی جیل میں کب داخل ہوئیں اور باہر کب گئیں. جیل انتظامیہ نے بتایا کہ بشرا بی بی 11:30 پر داخل ہوئیں اور 1:45 پر چلی گئیں، جس کے بعد جج نے سارا کچھ سننے کے بعد چارج فریم کر دی، فرد جرم لگا دی. اب چارج فریم ہو چکی ہے سر. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس قسم کے کیسز پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کے اندر ڈسکس ہوتے رہیں گے، کسی کی ذاتی زندگی کو آپ پکڑ کر عدالتوں میں لے کر جائیں گے اور اس کے اوپر آپ اس طرح سے لگے رہیں گے، تو سر پھر سوری ٹو سے یہ جو سیاسی پاکستان کا جو سیاسی نظام ہے، جس پر پہلے لوگوں کا اعتبار اٹھ چکا ہے، جس پر سے لوگوں کا اعتبار اٹھ چکا ہے، مزید اٹھ جائے گا. میں نہیں کہتا کہ آپ کسی کی پرسنل زندگی، کسی کی ذاتی زندگی کو ڈسکس کریں، میڈیا کے اوپر لے کر آئیں، یا اس کے اوپر اٹیک کریں، یا اس کے اوپر اس طرح سے کومنٹس کریں، یا اس کو ڈسکس کرنا شروع کر دیں. اگر یہ کیا جا رہا ہے تو یہ بہت غلط ہے. اس کے اوپر میں صرف اتنی بات کروں گا. دوسری خبر کی طرف آتا ہوں. جو شیخ رشید صاحب ہیں، دیکھیں سر شیخ رشید ہمیشہ اداروں کے لاڈلے رہے، ہمیشہ وہ اداروں کو پروموٹ کرتے رہے، ہمیشہ ان کے بیانیے کو، ان کے نیریٹو کو پروموٹ کرتے رہے. تو ان کی تمام جتنی بھی تقاریر ہیں وہ اٹھا کر دیکھ لیں. وہ جتنے ٹاک شوز میں گئے، جتنے بھی ٹاک شوز میں بیٹھے، انہوں نے بیٹھ کر ایک ہی بات کی کہ جی اسٹیبلشمنٹ تو یہ ہے، اسٹیبلشمنٹ تو، انہوں نے تعریفوں کے پل باندھے. جب سر عمران خان صاحب کے اوپر زوال آیا، عمران خان زوال پذیر ہوئے، ان کی حکومت ختم ہوئی، وفاق میں پنجاب میں حکومت ختم ہوئی، تو شیخ رشید صاحب ان لوگوں میں تھے جو عمران خان کو کہتے تھے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یہ کر دو، جنرل باجوہ کے خلاف یہ کر دو. انہوں نے عمران خان کا بھی بیڑا غرق کروایا. پہلے شیخ رشید نے عمران خان کا سوا ستیہ ناش کروایا، پھر اس کے بعد انہوں نے اپنا کروایا. کیونکہ شیخ رشید صاحب کا سر ماضی اس بات کا گواہ ہے کہ وہ جب مشرف کے ساتھ بیٹھے تھے، مشرف کے پیٹ میں انہوں نے خنجر گھونپا. اس کے بعد جب وہ قافلی کے ساتھ تھے، ان کے ساتھ انہوں نے ایسے کیا. شیخ رشید صاحب کی ایک ہسٹری ہے، نواز شریف صاحب کے ساتھ تھے، ان کو پٹھے مشورے دیا کرتے تھے. اب جب اداروں کے ترجمان بنے ہوئے تھے عمران خان کے دور میں، تو آپ کو یاد ہے کہ جسٹس میاں ثاقب نثار، جو پی ٹی آئی کا، آپ سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی کے ہاتھوں وہ شخص بڑی بری طرح استعمال ہوا. اس شخص نے پوری الیکشن کیمپین کی شیخ رشید کی 2018 کے اندر، پوری الیکشن کیمپین وہ چلا رہا تھا. اور شیخ رشید صاحب جو ہیں اس میں آپ سمجھ لیں کہ وہ بڑے خوش دکھائی دے رہے تھے کیونکہ حنیف عباسی کو سزا ہو گئی تھی نا. تو سر یہ مکافات عمل ہے، اور مکافات عمل اٹل ہے. عمران خان صاحب اقتدار میں تھے تو لوگ ان کو سمجھاتے تھے کہ یہ کام نہ کریں، یہ سارا کچھ آپ کے اوپر آنا ہے. لیکن عمران خان صاحب، جن کی چونکہ اس وقت آپ سمجھ لیں کہ وہ اتنے پراؤڈ تھے کہ اس بات پر ان کو فخر تھا کہ جی جو میں اپنے مخالفوں کو جیل میں ڈال رہا ہوں، میرے مخالف تو میرے خلاف کچھ بھی نہیں کر سکتے، میرے مخالف تو میرا بال تک نہیں اتار سکتے. لیکن سر جیسے ہی عمران خان صاحب کا اقتدار ختم ہوا، جیسے ہی وہ زوال پذیر ہوئے، جیسے ہی ان کے اوپر مشکلات آئیں، جیسے ہی ان کا برا وقت شروع ہوا، جیل میں آ گئے. تن دیا ان کو جیل میں، ان کے اوپر کیسز کھل گئے. توشہ خانہ کیس، 9 مئی کیس، القادر ٹرسٹ کیس، نکاح والا کیس، کتنے کیسز ہیں عمران خان صاحب کے اوپر.
توہین الیکشن کمیشن کا کیس. تو سر جتنے کیسز عمران خان صاحب کے اوپر بنے ہیں اس کے فیصلے پاکستان کی معزز عدالتوں نے کرنے ہیں. اب اس کے اوپر بیٹھ کر آپ یہ کہیں کہ جی عمران خان صاحب کو سزا ہو جائے یا عمران خان صاحب جو ہیں ان کو عدالت سزا سنا دے، وہ کسی کی خواہش کے اوپر تو عدالت نے سزا نہیں سنانی، کسی کی مرضی کے مطابق تو نہیں سنانی. عدالت نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے. لیکن چونکہ شیخ رشید صاحب جو اب تک عدالتوں کے خلاف، پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف عمران خان کے دل میں، عمران خان کے اندر یہ زہر اگلتے رہے، سر آج وہ پھنسی ہوئی ہیں. اب انہوں نے کہا ہے شیخ رشید صاحب نے کہ جی میں جیل جا رہا ہوں، قلم دوا جیتے گی، 8 فروری کو عوام فیصلہ کرے گی، مرنا بھی قبول ہے، جان بھی جاتی ہے تو جائے، کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کروں گا، اپنے اصولی نظریے سے، اصولی موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، کھڑا ہوا ہوں، کھڑا ہو کر ڈٹ کر مقابلہ کروں گا، یہ وہ فلاں ٹمکان، یہ ساری باتیں، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن سر میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ جو 9 مئی کے واقعات میں کرتا درتا ہیں، ملوث ہیں، جو ہدایات دے رہے تھے، جنہوں نے املاک کو نقصان پہنچایا، جلاؤ گراؤ کیا، توڑ پھوڑ کی، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نعرے لگائے، ان کی کوئی معافی نہیں ہے، ان کو سزا تک پہنچانا ہے. یہ فیصلہ ہو چکا ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.